يا فاطمة أمي أبيها بنت بيامبر خير النساء. يا زهرة يا زهرة صديقة تو طاهرة تو هي شفيعة روز جزا. وقت مدد ہے ہر ماتمی کے دل کی صدا ہے بی بی زہرا یہ دعا ہے بی بی زہرا یہ دعا ہے آپ کے دربار میں اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیزان محترم خطبہ زہرانا انوسندان ما جناب فاطمة الزهراء سلام الله عليها فرماویو وتنبیحاً على طاعته ان خدایا بدی مخلوق نے بناویو چھے تینی تابیداری ماتے تینی اطاعت کرو ماتے و اظہار لقدرته ان خدانی قدرت نے ظاہر کرو ماتے آبدی وستو بناو ماتے لیچے تعبداً لبریته ان آخی مخلوق خدانی عبادت کرے و اعزازاً لدعوته ان خدانی دعوت نے پوری کرو ماتے ثم جعل الثواب على طاعته اني حضرت انسان ماتے اے تابیداری نا پچھوارے ثواب اني اجر راکھیو ووضع العقاب على معصيته اني خدائے گناہ نا پچھوارے نافرمانی نا پچھوارے عذاب اني عقاب اني نقصان راکھے لیچے زیادتا لعباده من نقمته تینا بنداو نے غضب ان انتقام تھی روکوا ماتے وحیاشتا لهم الى جنتی ہی ان بنداو نے خدا نی جنتو نے شوق پیدا کروا ماتے واشہد ان عبی محمدا عبده و رسولو ہوں گوایا پوچھو کہ مارا بابا محمد خدا نو بندو چھے ان تینو رسول چھے عزیزان محترم آ حکمت وارو خطبو چھے سروے مسلمان سامری ریا چھے انے جناب سید آئے آجی ابھی نو بول واپڑیو چھے اے مسلمانوں نے احساس دیوا ماتے کہ جنو کلمو تمہیں پری ریا چھو اے مارا بابا مارا والد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھے اختارہو قبل ان ارسلہو خدائے مارا بابا نے اختیار کریو تینا پہلا کہ تینے رسول بناویو وَسَمَّاهُ قَبْلَ أَنْ اِجْتَبَاهُ انے مارا بابا نا نام نے اختیار کریو تینا پہلا کہ تینے بلند کریو وَسْتَفَاهُ قَبْلَ أَنْ اِبْتَعَثَهُ انے تینے چنٹوا ما آویا اینا پہلا کہ تینے نبوت آپی انے مکلاوا ما آوے اذ القلائق بالغیب مکنونا جارے کی حجی مخلوق علم غیب نا اندر مہتی آ کلام پیغمبر نا کلامون نی تصدیق چھے پیغمبر کہتا ہتا کہ جارے آدم حجی تو ماتی انے پانی نا وچما ہتا تیارے پن ہوں نبی ہتو کنتو نبی و آدم بین الماء والتین وبستر الاحاويل مسونا وبنهاية العدم مكرونا علما من الله تعالى بمعائل الامور ہر ایک مخلوق حجی پیدا نوتی تھئی تیارے خدای مارا بابا نے اختیار کرےلا ہر ایک وستو نو علم خداوند کریم پاسے چھے انے ہر ایک وستو نو علم خداوند کریم پاسے رجوع تھائی چھے و احاطتا بحوادث الدہور و معرفہ بمواقع الامور خداوند کریم نے ہر ایک ایون ما انے ہر ایک جی بابتو پسار تھائی چھے انے تھاناری چھے ہر ایک خدا نے علم نندر ما چھے انے ہر ایک وستو نو گنان خدا پاسے چھے ابتعثہ اللہ اتماما لعمرہ خدای مارا بابا نے جارے مکیلا تو خدا نا امر نے پورو کروا ماتے و عظیمتن علی امغائے حکمہ انے خدای ارادو کریو کہ تین حکمتو ظاہر تھائی پوری تھائی
وانفاذا لمقادير حمته અને ખુદાના હર એક ઈરાદાને પૂરી કરવા માટે તેર જમાદિયુલ આખર આજની તારીખોમાં જનાબે ઉમ્મુલ બનીન અલીસલામની વફાતનો દિવસ છે કે જે 64 હિજરી સનમાં મદીના મુનવ્વરા ખાતે હઝરતે અબ્બાસ અલીસલામની માતા અને ઇમામ અલી અલીસલામની ઘરવારી ઇંતેકાલ પામેલી છે અને જન્નતુલ બકીમાં તેને દફન કરવામાં આવેલા હતા. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Shut up.